अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग जी। सैटरडे, फ्रेंड्स डे, ठीक है। आज सैटरडे है और फ्रेंड्स डे है और वीकेंड है और खुशी का दिन होता है सैटरडे सारे मुलाजमीन के लिए, जॉब करने वालों के लिए, स्कूलों के लिए, बच्चों के लिए कि जनाब सवेरे छुट्टी होनी है। तो हम भी खुश होते हैं बहुत। सैटरडे को आपको पता है फ्रेंड्स डे है। आज हम गपशप लगाएंगे, किसी के साथ खाना खाएंगे, को खिलाएंगे, आपको वीडियो बना के देखेंगे। लेकिन ख़बरदार, आज तो लाहौर में जलसा है और जलसे में आप कहीं बाहर घूम फिर नहीं सकते। क्यों? क्योंकि अब मैं फितना तो नहीं कहूँगा, लेकिन ये है कि रोले शोले तो पड़े हुए हैं ना। रोड बंद हो रहे हैं, कहीं हो रहे हैं, गवर्नमेंट कह रही है नहीं हो रहे हैं, अपोजिशन वाले कह रहे हैं जी हो रहे हैं, रोड बंद हो रहे हैं जी। आप जनाब सूरत हाल ये है कि इस वक्त आज इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि हमारी गिरफ्तारियां हो रही हैं और काफ़ी सारी गिरफ्तारियां हो चुकी हैं, ठीक है जी। ये अच्छा जी, गिरफ्तारियां हो चुकी हैं। सॉरी, मैंने वो दरवाज़ा बंद था तो मैंने कहा खोल दूं। अच्छा जी, मसला ये है कि अब इसके ऊपर बहस है कि जनाब जलसा होना चाहिए नहीं होना चाहिए। देखिए, जलसों का कोई माहौल नहीं है और इस तरह के जलसे हमारे जो पाकिस्तान में होते हैं ना, पूरी दुनिया में कहीं नहीं होते, बगैर ज़रूरत के जलसे। अब ये जलसे क्या है जी? अब वो कह रहे हैं कि इमरान की रिहाई के लिए हम जलसे कर रहे हैं। जलसा करना हमारा बुनियादी हक है। हाँ जी, जलसा करना तो बुनियादी हक है, लेकिन गाली देना भी बुनियादी हक है और ये गुंडागर्दी करना भी बुनियादी हक है, रोड ब्लॉक करना भी बुनियादी हक है। आज सारे हम एक दूसरे को कह रहे हैं कि यार आज बाहर ना निकलना जी, आज बाहर दंगा फसाद है, ये है वो है। तो ये सारी चीज़ें जो है ना, आपका बुनियादी हक किसी दूसरे का भी बुनियादी हक है। आज कोई बंदा, जिस तरीके से यहाँ जलसे होते हैं किसी भी पार्टी के हो, कोई मरीज बर वक्त हस्पताल नहीं पहुँच सकेगा, जिसका कोई बच्चे का टेस्ट होगा, इम्तिहान होगा, वो बर वक्त इम्तिहान नहीं दे सकेगा, कोई अपने कारोबार पे नहीं जा सकेगा। तो ये सारी सूरत हाल होती है, जिसकी वजह से हम कहते हैं कि भाई जल्द से जलसा जो करना है ना आपने, वो 1 महीने का करें जैसे इलेक्शन के ज़माने में, बस। इसके अलावा जलसों के ऊपर पाबंदी होनी चाहिए, किसी का भी जलसा हो। और इनको मैंने ये कहा था कि ये, अब वो कह रहे हैं जी कि हाई कोर्ट ने आर्डर किया, हमने तो नहीं किया। और भाई सदर साहब ने कल आर्डिनेंस जारी किया है ना, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का। ये सदर साहब किस लिए आपने पाल के रखा हुआ है? उसको कहना था आर्डिनेंस जारी करें कि भाई जलसे 4 महीने के लिए नहीं होंगे। आर्डिनेंस जारी करवाओ जिसको कोई बंदा फिर चैलेंज ही नहीं कर सके, अदालतों में भी चैलेंज नहीं हो सकता। और दंगा फसाद होने 50 शर्तें इन्होंने रख दी हैं। क्या जी, इस रूट से आपने जाना है, कोई अमल नहीं होगा, हो ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकता। आपने 3 से 6 बजे तक जलसा ख़त्म करना है, हो ही नहीं सकता। मैं आपको बता रहा हूँ, नहीं हो सकता। अमीन गंडापुरी माफ़ी मांगे, हो ही नहीं सकता कि वो माफ़ी मांगे। अच्छा जी, रास्ते में टोलियों की सूरत में ना निकले, हो ही नहीं सकता कि कोई टोलियों की सूरत में ना निकले। रोड ब्लॉक ना करें, सर ये मजाक है, खुदा की कसम मजाक है। और किसी को पॉपुलर करने का वो जरिया है कि जो जलसा कर रहे हैं ना, वो ज़रा पॉपुलर हो जाए, मज़ीद पॉपुलर उसको करने की ये एक स्कीम है कि जनाब वो कहते हैं ना कि उसको ना पकड़ रहे हैं और ना छोड़ रहे हैं, दरमियान में रखा हुआ है। और पीपट वो साढ़ा वो, बहरहाल ये इनकी गले की हड्डी बनी हुई है, ना उगली जा रही है ना निकली जा रही है। इनके पास कोई स्कीम नहीं है। इन्होंने ही कहा था, मैंने इनको ही याद कराया कि आपने कहा था कि तुसी जनाब अटक द पुल क्रॉस करके देखो। तो आज वो कंटेनरों से हर चीज़ से लैस होके आ रहा है, ठीक है। जलसा फिर आप इनको, अगर आपने इनको जलसा करने की इजाज़त दी है मवेशी मंडी में, ठीक है, तो मीनार पाकिस्तान भी दे देते, वहाँ भी तो सारे कर रहे हैं। कोई लोग कह रहे हैं जी इनका बुनियादी हक है, तो बुनियादी हक फिर मीनार पाकिस्तान पे नहीं है, वहाँ क्यों नहीं करने दिया? बहरहाल ये इनकी बोंगियाँ पॉलिसियाँ हैं जो आपको समझ नहीं आएंगी।
لیکن آج جو مین اہم کام ہوگا نا وہ گرفتاریوں کا ہوگا، پرچوں کا ہوگا، ایف آئی آروں کا ہوگا، ٹھیک ہے، وہ والا۔ تو میں نے تو کہا تھا کہ اگر آپ مقابلہ کرنا چاہتے ہیں نا تو پھر امین گنڈا پوری جب پنجاب کی حدود میں داخل ہو، اس کے اوپر ایف آئی آر ہیں، آپ اس کو گرفتار کریں۔ اس کو تو آج بھی حاضری معافی کی مل گئی ہے درخواست، اس کا لگا ہوا تھا کیس، اس کو حاضری معافی کی درخواست وہ مل گئی ہے، رعایت مل گئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ باقی اسمبلی میں بات ہو رہی ہے جی کہ پی ٹی آئی نہیں ہے، پی ٹی آئی کی 80 کی 80 سیٹیں جو ہے نا اسمبلی میں انہوں نے سنی تحریک کے حوالے سے دے دی ہیں۔ اس کا پی ٹی آئی چاہے ہو یا نہ ہو اس کا کوئی فرق نہیں پڑتا، صرف ایک فرق پڑتا ہے کہ جو مخصوص سیٹیں ہیں نا وہ ان کو ابھی نہیں ملی، مخصوص سیٹوں والا وہی فرق پڑ سکتا ہے، باقی ان کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا کہ الیکشن کمیشن نے جناب جو لسٹ جاری کی ہے نا اس کے مطابق پی ٹی آئی کا اسمبلی میں وجود نہیں ہے ہی نہیں۔ یہ بات ٹھیک ہے، نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن تگڑا ہو کے کھڑا ہے، اس کو سپورٹ کیا جائے، ٹھیک ہے۔ باقی میں نے آپ کو بریکنگ نیوز دے دی تھی رات کو، کسی نے سنی ہے کہ نہیں، کہ نئے ڈی جی آئی ایس آئی ملک عاصم صاحب ہوں گے۔ تو یہ دونوں عاصم کٹھے ہو گئے ہیں اتفاق سے، عاصم منیر اور ملک عاصم، تو ان دونوں نے مل کے انشاءاللہ ان کی منجی پیڑھی ٹھوکنی ہے، یہ جو ریاست کے مخالف لوگ ہیں۔ اب یہ کہہ رہے ہیں جی تقریروں میں یہ بات نہیں کرنی۔ مجھے بتائیں آپ کسی کی زبان کو تالا لگا سکتے ہیں؟ ہاں، ایک میں آپ کو یہ خوشخبری بتا دوں کہ اب ان کے پاس پنجاب میں پی ٹی آئی والوں کے پاس کوئی ایسی شخصیت نہیں ہے کہ جو ان کو یہاں نظر آئے، نہیں ہے ہی نہیں، بالکل، ٹھیک ہے، کوئی اس لیول کی نہیں ہے۔ یہ بھی عمران نے ایک سازش کے تحت ساری جو قیادت ہے وہ کے پی کے میں منتقل کر دی تھی۔ ان کا چیئرمین بھی ہے، چیئرمین کا نام بھی کوئی نہیں لے رہا، جو پی ٹی آئی کے چیئرمین ہے سب علی امین گنڈا پوری الامین۔ اس جلسے کے بعد علی امین گنڈا پوری کو بھی جناب ہٹا دیا جائے گا، کیونکہ عمران نہیں چاہتا کہ میری جگہ پہ میری کوئی پلیسمنٹ ہو جائے یا کوئی اتنا مشہور ہو جائے کہ اس کو وہ کیا جائے۔ اس کے خلاف بھی کوئی عمران خان خود ہی کرے گا، خود ہی اس کے خلاف کارروائیاں کرے گا۔ یہ ویسے بڑے سارے لیڈروں کا یہ فتنہ ہوتا ہے کہ جب کوئی نیچے سے کوئی ابھر کے آنے لگے نا اس کو وہ دباتے ہیں، کام کے حوالے سے میرٹ پہ بھی کسی کو آگے نہیں آنے دیتے، ٹھیک ہے۔ ساری عمر مولانا فضل الرحمان ہی جمعیت علماء اسلام کا صدر رہنا ہے، نیچے سے کوئی نہیں آ سکتا۔ تو بھٹو زندہ ہے، ادھر بھی بھٹو نہیں رہنا ہے، نیچے سے کوئی نہیں آ سکتا۔ اور نون لیگ کا بھی یہی حال ہے، سب کا یہی حال ہے، اور پی ٹی آئی کا بھی یہی حال ہے۔ پی ٹی آئی کے اوپر اس لیے تبصرہ کرتے ہیں کہ یہ کہتے ہیں جی ہم اپنے نئے قانون کے ساتھ آئے ہیں، نئے پروگرام کے ساتھ آئے ہیں، نئے مشن کے ساتھ آئے ہیں، کوئی نہیں ہوگا۔ آپ دیکھ لیں ان کی پارٹی کو اب علیمہ باجی جو ہے وہ 70 سال سے بھی اوپر کی ہیں تو وہ چلا رہی ہیں، اور وہی وہ رشتہ داری اور اقربا پروری یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ آج بہرحال جو ہے وہ گرفتاریوں کا دن ہے، اور آج پرچوں کا دن ہے، ایف آئی آروں کا دن ہے۔ یہ جو خوشی منا رہے ہیں نا، یہ جلسہ کریں، ادھر جلسے میں ہی دیکھ لینا اتنی ان کی زبان پھسلے گی، اتنا یہ اپنے آپ کو اور نقصان کر کے جائیں گے، یہ نقصان کر کے جائیں گے۔ بہرحال انہوں نے اگلے جلسے کا بھی اس جلسے میں اعلان کر دینا ہے۔ میں حکومت کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آرڈیننس کے ذریعے یہ جاری کر دیا جائے کہ پورے ملک میں جلسے جلوسوں پر پابندی رہے گی۔ یہ کوئی بری بات نہیں ہے۔ آپ جب الیکشن ہو رہے ہوں تو سب کو جلسوں کی اجازت دیں، الیکشن نہ ہو رہے ہوں تو عوام کو تکلیف نہ دیں، ٹھیک ہے۔ اور گروپ لائف انشورنس کے جو دوست ہمیں کاپیاں بھیج رہے ہیں اپنی ریٹائرمنٹ لیٹر اور شناختی کارڈ کی، وہ ہم جناب ان کے جمع کرا رہے ہیں، اور ان سے رابطہ ہے، اور مشورے بھی قانونی دے رہے ہیں، اور چینل بھی آپ سبسکرائب کر رہے ہیں، بہت شکریہ آپ کا۔ تو میرے ساتھ رابطے کے لیے آپ 0300472572 اس کے اوپر رابطہ کریں، منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ۔ تو چینل سبسکرائب کرنے کا بہت بہت شکریہ۔ کافی ہم جو ہے نا آگے جا رہے ہیں ماشاءاللہ، ایسے جا رہے ہیں اللہ کے فضل سے، تو آپ کے تعاون سے، اللہ کے فضل سے اور آپ کے تعاون سے۔
اور جو دوست چینل سبسکرائب کرے وہ مجھے آج بتائے، آج شام کو گھومتی چائے میں ان کا نام بھی لیا جائے گا، وہ مجھے اپنا سبسکرائب بھی کرے اور مجھے اپنا نام اور شہر کا نام بھی لکھ کے بھیجے۔ اللہ حافظ۔